پکڑ کے کہیں میری بھاگ دے تر پو آفری کہیں میرے دلاس سے تر پو ہوٹ اس کا ایجاد آدھی جواب بچے کو دسے گے نہیں پترا والے بیٹھے ہو پتر بچے کنجا لگ پو گے کیوں ماں نہیں کریں گے ایک آدمی ایسے طریقے نال کنڈا کدھی جو میرا پتر رو لے نا حسین کی ہمت دس کے دانا پتر حضرت امام حسین دا بابے دا ارادہ سمجھ کے عرض کریں گے ابا جان مولا امام حسین کے بھروسے جتنی چاہیے دل لاکھ سی بابا جان جی اکبر کدار کریں گے ہوٹان آن کے چپ کر رہے ہیں اس جوڑی گال کرنی ہو گئی میرے نال کرو ارے سنی اکبر مسلا میرے پتر جلال تھی تو میں جو ہم کام کرے سی جلال پتر کو سلاح کی سی آیا کل کٹے دن جو ہوں سلاح کر ابھی اکبر آگے بابا مدینے کی پوری کر بلا پونی میری پتری اما نال سلاح کرے لے تو میں کلے ریل بہو پتری آکسی میں غریب تھی رہی ہوں میں کل سال مثال سوگا میں نے پتری نال کر جناب حضرت امام حسین علیہ السلام فرمین اکبر یہ سلام کبھی پتری نال کرنے ہم اور ابھی کو تبھی پتری نال کی تم آج میں جیری سلاح کرنی ہے تو سا جوانہ نال کر ون بیٹھا حضرت امام حسین نے پتکے دے پیچ ڈال لچا یہ فکر اندیش آدمی زمین کے لکیرہ بنے دے یہ حضرت چپ علی اکبر آلے بابا کہ اے تنہا آچھا یہ میں احسان تے تو لوکھی کہ آچھا صلاح کرنی جناب سیا پہلے دیا دور دی گیا دیا دھی رسول نیت کی پہلے دیا یہ دیکھنے میں کیوں پتر مٹی پہ بیٹھے حکمے پہ لے رہے ہیں رو رہے ہیں بیا نے سجا میرے بھرا کو ونجا بھیڑ پہ یاد ہوئی اما بطور بھی چادر میں واسطے اکبر کچھ آپ اندر آؤ حضرت اندر آئے پرواز پر بابا نے بلایا بی بی جانا میں خاتون فرمیلی حسین میرے اکبر کو کیوں بندہ نہیں دی اگر فرمیلی بابا جان جن چیز بھیلی کو بھرا کیوں نہیں دی وہ بلا نہیں دی میں جس کوئی چیز کر کے واپس ڈھونڈا میری بی بی آئی حسین آنکھ حضرت فرید اکبر نے کیوں پتر نظر لگ رہی پوچھ پتر کروں جڑے کپڑے لہاوے ہاں میں اپنے پتر آؤں محمد کو پورے پڑے کھانا اکبر بچا رکھے ہاں پتر کو کھواما سوال ورنے والا خیمہ امام حسین دا 28 خیمے مار ہوئے آج بھی خیمہ ہے حضرت امام حسین انہوں نے اکبر کو آگ کھڑائے دے پانچ چاہی اکبر کو بدھائی تورا لمبا رکھا میں مضمون جی تھا مکہ ہاں کل اتھو شروع کرنا حالت میاں صاحب نے حکم بھی تیز انہیں کارم پڑھا کہ تو چپ کی تھی بیٹھے مضمون سنا ہوا پیا نے اگو پچائے کمایا کا کیا بات اگر تورا لمبا رکھا
عرب دا دستور ہے، عرب دا دستور ہے، گول امام بخت حضرت قرآن نمبر کیا میرے بھیار اکبر کو بابا کنان تیار کیا کریں گے، کنان قوت پکریں گے، فرمے میری انا للہ و انا الیہ راجعون، ورجل اختاط الحنک ولا یجد سجاد بزیر آدم باکر بچر آباد جا اب تدا دادا میرے بھرا اکبر جنال کوئی اوپر سمر بھیا کریں ورنہ چاچے کو بابا پی آگے جن کے تیاری کی تھی میں نے مائکل چھینڈا رہی جناب محمد باقر ناز آ کھڑن علی اکبر جنہیں پاس بات کریں اکبر کیا کریں گے دامن پکڑ کے آگے چاچا جی میرے بچڑا تیری چاچا رہنک ولی دیکھ کے بابا مرد رومن والا چھوٹے بھرا پتر جا ہونے لگے بھرا بابا پیا گئے جن چلنی مائک نو چھیا رہی جناب حضرت امام خان داری چن کے لیے پر لیا ہوں اکبر بچلا یار ساری بیوی نے سلام کر کے دعا پہن کے میدان کی بنی کئی بیوی ای نا کھے جو کربلا دی زمین حسین کے پترے اسا کو وسال اکبر آ گئے جلو کون ہوئے سجاد فرمانے میرا اکبر میر بٹن کھول چا اکبر بٹن کھولن سجاد بٹن کھولن آدھے ویر میرے سینے تے سم تھی جلو اکبر ستا ہے دوہے باہن سجاد جاؤں تو اللہ ہے سکینہ پندے دی آئی آدھے کبرا بھیڑ بھاجیا آب ایک بھرانے کو ملی گا جلے بھینی چلا رہا سنہ ہو رہا بچرے قربان کر رہا علی جناب دی اللہ چمکیا گے والے امیر جلے بینا پہن پیتری سلط بچے مومن بچے اکبر پہلے پہلے ماں کو لگائے بی بی مسلح سے بیٹھے آگے اما میرا مجرا بی بی آگے جینا رہے جانا بلا پترا اکبر آگے اما جینا ہر کوئی اس نے تو نیا مال پولیس دیا میں مرن کیا ہوں بی بی مکھیا بترے کنگا ہوا ہے سید بچے مومن بچے یہ لے اکبر تلے باہر کی تیرس موت نے ابال کرائی کھکی کا سلام ہے جنہیں تر گئی ہے سلا دے دینا اکبر تر گیا میری آج تیرے موت کے پاس لگا گئے میری آج میں سکتا پوتر کا نہا ماں کو کمل کے گئے دعا کھول کے گئے میں دعا میں فکر نہیں سلا کرمار چاہیے اکبر والا میری سکینہ کوئی سننی آئی آج یہ داری میرے بھرا کو پچھو نہ سر ایسا پکی کو منا نہیں سو دیدی اب والا میں بچڑا مار اٹھی بیٹھی نہیں بڑے پیر کے رون والا جلے اکبر بھرا ہوا کیا آج اما پکی اٹھی بیٹھی میں کو منا رہے آج امیوں بولنا رہے اب آبا دامن پکڑی آنی ماج روپیان یہ فیا کولو بیٹھی آئی آج سانا بہن میں رسی میں تسائی ویر دے پتر کتے دے منانے یکی میں سور کا بڑا ہی آنے بڑے پیر بڑے منوالا اگو آتے اکبر دی ماں کیا کیتا ہے بی بی لینا جلدی چادر چاہی چاہیے آج یہ بی بطول دی گدہ بھی تیرے میری دے گھر آئی ہاں میں کلانی تک کو سلام نہیں کیتا آج پیلا نہیں ہے جنہیں جب بھیلی بچا ہوں اکبر گیا ہے جنہیں پیر پھپی بچا پکڑیا میں آجن پھپی اچھا آجن دی بچا ہے
تمہارا ہم لکھی معافی دے اکبر صاحب نے کر کیا دے کھپی مجرا دنیا جے سلامت رہے بانے کا پترا اکبر اگر اممہ تو انہیں پہ ملی میں ملن کیا لینا